میں اپنی طرف سے تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذمہ دار کی حیثیت سے سب کو دعوت دیتا ہوں کہ شہید ناموس رسالت حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید قدس سر العزیز کے سالانہ عرس مقدس میں ضرور شرکت کریں، اور ہم جس طرح سالانہ خود بھی عرس کا اہتمام کرتے ہیں تو انشاءاللہ جو اگلا جمعہ ہے ہم یہ پروگرام بڑے لیول پر عرس کا کریں گے، اور اس کی جگہ جو ہے وہ جیا بگا شریف ہے۔ شہید ناموس رسالت حضرت غازی ممتاز حسین قادری شہید قدس سر العزیز جنہوں نے آل سنت و جماعت میں ایک نئی روح پھونکی، جن کے کردار نے، جن کی شہادت نے، ان کا سالانہ عرس مقدس آ رہا ہے، اور آپ کے خاندان کی طرف سے وہاں مزار شریف پر 27-28 کو اس عرس کی تقریبات جو ہیں وہ منعقد ہو رہی ہیں۔ محترم دل پذیر آوانٹ صاحب نے اس سلسلہ میں مجھے تفصیلات بتائیں، تو میں اپنی طرف سے بھی تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک ذمہ دار کی حیثیت سے سب کو دعوت دیتا ہوں کہ وہاں ضرور شرکت کریں، اور ہم جس طرح سالانہ خود بھی اس عرس کا اہتمام کرتے ہیں تو انشاءاللہ جو اگلا جمعہ ہے ہم یہ پروگرام بڑے لیول پر عرس کا کریں گے، اور اس کی جگہ جو ہے وہ جیا بگا شریف ہے، تو وہاں کی جو مرکزی مسجد ہے مناظر اسلام مفتی محمد عابد جلالی صاحب رحمۃ اللہ علیہ والی، اس کے اندر غازی صاحب کی عرس کا پروگرام ہوگا۔ یہ لاہور کے حضرات سارے نوٹ کر لیں، اور ویسے اجتماعی طور پر جو عرس کی تقریبات منعقد ہو رہی ہیں دربار شریف پر اسلام آباد میں، وہاں سارے شرکت کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔